अस्सलाम वालेकुम। दुख तब होता है जब हमारी नीयत साफ हो और अगला हमको गलत समझे। किसी को गलत समझने से पहले उसके हालात ज़रूर जान लिया करो। मुस्कुराना सीखना पड़ता है, रोना तो लोग सिखा देते हैं। इतने बुरे तो ना थे हम जितने इल्ज़ाम लगाए लोगों ने। बस कुछ मुकद्दर बुरे थे और कुछ आग लगाई अपनों ने। दिल बुरा रखकर ज़बान का मीठा बनना मुझे नहीं आता। जिसे इज़्ज़त दी दिल से दी, जिसे छोड़ा दिल से छोड़ा। बदला तो दुश्मन लेते हैं, हम तो माफ़ करके दिल से निकाल देते हैं। किसी को अज़ियत देने के बाद बेहतर होगा कि तुम भी अपनी बारी का इंतज़ार करो। सुबह का हर पल ज़िंदगी दे आपको, दिन का हर लम्हा खुशी दे आपको। जहाँ गम की हवा छू के भी न गुज़रे, खुदा वो जन्नत सी ज़मीन दे आपको। आमीन। तनकीद तंज फिक्रेबाजी से हौसला न हारो। शोर खिलाड़ी नहीं तमाशाई करते हैं। हमारी तौहीन बेइज्जती ताने कमतरी और हिम्मत तोड़ने वाले जुमले अपनों से ही मिलते हैं। उस वक़्त दुख और भी बढ़ जाता है जब हमें वो लोग ताने और बातें सुनाते हैं जिनसे हमने अपने दुख दर्द बांटे होते हैं। जैसे फूलों में एक फूल को गुलाब कहते हैं, एक हसीन सुबह की उम्मीद में हम आपको आदाब कहते हैं। काश के लोग समझ सके कि रिश्ते बनाना असल बात नहीं, बल्कि असल बात उन रिश्तों को निभाना होता है। फरमान मौला अली अलैहिस्सलाम, अगर तुम देखो तो तुम्हें दिखाया जा चुका है, अगर तुम हदायत हासिल करो तो तुम्हें हदायत की जा चुकी है, और अगर सुनना चाहो तो तुम्हें सुनाया जा चुका है। नेकी तो उस खुशबू की मानद है जो नीयत के फूल से फूटती है। जितनी नीयत साफ होगी उतना ही फूल खुशबूदार होगा। ए अल्लाह पाक, जो ज़िंदगी गुज़र गई उस पर तेरा शुक्र अदा करते हैं, और जो ज़िंदगी बाकी रह गई है उस पर तेरी रहमत के तलबगार हैं। हम सब पर अपनी रहमत के दरवाज़े खोल दे। आमीन। दुनिया का सबसे खूबसूरत एहसास ये है कि मेरा रब मुझसे बहुत प्यार करता है। बेशक दूसरों को अपनी दुआओं में याद रखना भी मोहब्बत है। खालिक के बाद जिसने मुकम्मल किया मुझे, अहले जहाँ सुनो वो मेरे माँ बाप हैं। गरूर किस बात का साहिब, आज मिट्टी के ऊपर कल मिट्टी के नीचे। अकड़ तब तक चलती है जब तक पकड़ नहीं होती। मोहब्बत की पहली शर्त इज़्ज़त है, और जो इज़्ज़त नहीं दे सकता उसकी मोहब्बत झूठी है। किसी की खामोशी को उसका तकब्बर मत समझो, क्या पता वो खुद अपनी ही ज़ात से जंग कर रहा हो। जो सलाम करने से पहले बातचीत शुरू कर दे, उसकी बात का जवाब मत दिया करो। उस घर में बरकत और खुशियाँ कभी नहीं आ सकती जिस घर की औरतों की बुलंद आवाज़ें घर से बाहर जाती हों। ज़िंदगी अगर कभी मेहरबान होकर किसी शख्स के इंतखाब का मौका दे तो अपने लिए हमेशा एक ज़िम्मेदार शख्स का इंतखाब करें, क्योंकि एक ज़िम्मेदार इंसान खूबसूरत इंसान होने से कहीं बेहतर होता है। ये मोहब्बत वहब्बत सब किस्से कहानियों में अच्छे लगते हैं। जब ज़िंदगी की तलख हकीकतों से पाला पड़ता है ना, तो ये मोहब्बत सबसे पहले घर की खिड़कियों और रोशनदानों से भागती है। हकीकतें बड़ी दिलखराश होती हैं। हज़रत अली ने फरमाया, 6 चीज़ों की शिकायत कभी ना करना। अपनी किस्मत की, औलाद के सामने अपने बड़ों की, अपना ज़ाती मकान होते हुए उसकी तंगी की, भूल कर भी अपने माँ बाप या उस्ताद की, गैर के सामने अपने दोस्त की, रुखसत करने के बाद अपने मेहमान की। बेटी क्या है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, औरत के लिए ये बहुत ही मुबारक है कि उसकी पहली औलाद लड़की हो। जिस शख्स की बेटियां हों उसे बुरा मत समझो, क्योंकि मैं भी बेटी का बाप हूँ।
جب کوئی لڑکی پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے لڑکی تو زمین پر اتر، میں تیرے باپ کی مدد کروں گا۔ جب اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے تو زمین پر بیٹی پیدا کرتا ہے۔ جو شخص بیٹی کے پیدا ہونے پر خوشی کرے تو وہ خوشی کرنا 70 بار خانہ کعبہ کی زیارت کرنے سے افضل ہے۔ فرمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جن سے ہمیں محبت ہوتی ہے نا، ان کے جھگڑے میں، ان کے غصے میں، ان کی ناراضگی میں بھی اپناپن اور محبت کا احساس ہوتا ہے۔ ان کے کڑوے سے لفظوں میں بھی مٹھاس سی ہوتی ہے، اور اس لیے جب میں ناراض ہوتی ہوں تو ان کا مجھے منانا اچھا سا لگتا ہے، اور جب وہ مجھ سے ایک لمحہ بھی بات نہ کرے تو اداسی اور ادھورا پن سا محسوس ہوتا ہے، جیسے وہ نہیں تو کچھ بھی نہیں، وہ ہے تو میں ہوں۔ محبت واحد چیز ہے جو مانگنے سے نہیں ملتی، منت کرنے سے نہیں ملتی۔ جس کو دینی ہوتی ہے وہ بن مانگے ہی آپ کی جھولی بھر دیتا ہے، اور جس کو نہیں دینی ہوتی آپ اس کے آگے عمر بھر بھی ہاتھ پھیلائے رکھیں وہ نہیں دے گا۔ محبت کے سوالی کو جھولی بھر کے بس اذیت ملتی ہے۔ محبت کرنا گناہ نہیں ہے، محبت میں بہک جانا گناہ ہے۔ کہتے ہیں کہ محبت میں سب جائز ہے، غلط کہتے ہیں۔ محبت وہ جائز ہے جس میں پاکیزگی ہو۔ محبت مرضی سے نہیں ہوتی، یہ نصیب میں لکھی ہوتی ہے، کسی کے لیے رزق کی طرح تو کسی کے لیے روگ کی طرح اس کو لکھ دیا جاتا ہے۔ محبت دعووں سے نہیں، پرواہ سے ظاہر ہوتی ہے۔ محبت دو روحوں کی نہ ختم ہونے والی پرواز کا نام ہے۔ زندگی بھر عبادت کر لو، حقوق العباد کے بغیر جنت میں نہیں جاؤ گے۔ کچھ لوگ اپنی آدھی زندگی پڑھنے میں گزار دیتے ہیں، اور سیکھتے کیا ہیں؟ دوسروں کو نیچا دکھانا۔ اکثر لوگوں کو اپنے علم پہ غرور ہوتا ہے، لیکن انہیں اپنے غرور کا علم نہیں ہوتا۔ تربیت کا فرق ہوتا ہے، کیونکہ جو سن سکتا ہے وہ سنا بھی سکتا ہے۔ دوسروں کی خامیاں چھوڑو، کبھی اپنے آگے بھی تو آئینہ رکھو۔ خود میں قابلیت پیدا کریں، دوسروں میں نقص نکال کر خود کو قابل ثابت مت کریں۔ ہمیں گرتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، ہائے ہمارا سہارا لے کے اٹھنے والے لوگ۔ میرے خلاف کئی لوگ کام کرتے ہیں، مگر ملیں تو بڑا احترام کرتے ہیں۔ دوسروں کو ہر وقت تولنے والے خود بہت ہلکے ہوتے ہیں۔ خود کو سب سے بہتر سمجھ لینا یہ ایک ایسی بیماری ہے جو انسان کو کسی قابل نہیں چھوڑتی۔ کچھ لوگ اپنے بولے گئے الفاظ کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے دل سے اتر جاتے ہیں۔ جب انسان اپنی غلطیوں کا وکیل اور دوسروں کی غلطیوں کا جج بن جائے تو پھر فیصلے نہیں ہوتے، فاصلے ہوتے ہیں۔ تجربہ کہتا ہے برا ہو وقت تو سب آزمانے لگتے ہیں، بڑوں کو بھی چھوٹے آنکھیں دکھانے لگتے ہیں۔ کبھی جا کر دیکھنا نئے امیروں کے گھر پر ہر ایک چھوٹی سی چیز کی توہین کرنے لگتے ہیں۔ اپنی طاقت پر گھمنڈ مت کیجیے، بلکہ کسی ہسپتال جا کر ایسے مریضوں کو دیکھیں جو کروٹ بدلنے کے لیے بھی کسی کے محتاج ہیں۔ ماں باپ کے ساتھ تمہارا سلوک ایسی کہانی ہے جو لکھتے تم ہو، لیکن تمہاری اولاد تمہیں پڑھ کر سناتی ہے۔ اس شخص کو کوئی نہیں بدل سکتا جس شخص کو اپنے اندر کوئی غلطی نظر نہ آتی ہو۔ سب سے زیادہ ذلیل ترین انسان وہ ہے جسے حق اور سچ کا پتہ ہو اور وہ پھر بھی جھوٹ کے ساتھ کھڑا ہو۔ ہم اتنے منافق لوگ ہیں کہ کسی کی تکلیف کو اس کے گناہوں کی سزا سمجھتے ہیں اور اپنی تکلیف کو آزمائش۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں ان لوگوں سے میری دل سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے
بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔